میں سرزمین بلوچستان رقبے میں سب سے بڑا صوبہ، تقریباً آدھا پاکستان۔ میری تاریخ کی ابتدا دنیا کی قدیم ترین تہذیب مہر گڑھ سے ہوتی ہے۔ ان 15,000 سالوں میں مجھ پر کبھی ایرانیوں کا راج رہا تو کبھی سکندر کے لشکر دوڑے، کبھی عربوں، کبھی مغلوں، تو کبھی انگریزوں کا تاج رہا۔ مجھے ٹکڑوں میں بانٹا تو کبھی جوڑ دیا گیا، قبلے بدلتے رہے، میرا رخ موڑ دیا گیا۔ اس عرصہ دراز میں آسمان کے بھی کئی رنگ دیکھے، جہاں میری سرسبز و شاداب وادیوں میں خانہ بدوش اپنی جنت تلاش کرتے تھے، اب وہاں محض دشت و صحرا کی عکاسی عیاں ہوتی ہے۔ ستر سال قبل جب پاکستان وجود میں آیا تو میرے باسیوں نے برابری کے نام پر لبیک کہا، اور میں نے اپنے سینے میں چھپے مادنی ذخائر کے خزانے کھول دیے۔ مگر افسوس، سرداروں کے محل تو روشن ہوئے لیکن عوام کو اندھیروں میں دھکیل دیا گیا۔ پھر یوں ہوا کہ فردی کا ہوا بول بالا، اور ہوئی ہم پر بیرونی نظر کرم بھی، مگر عوام تو اب بھی بس مانا ہے، کوئی عدل و انصاف کا پیکر نہیں۔ میرے لوگ دولت و عشرت کے اسیر نہیں، یہ تو صرف ضروریات زندگی کا حق چاہتے ہیں، تعلیم، صحت اور روزگار چاہتے ہیں۔ گزارش اتنی سی ہے کہ اس راہداری میں میرے لوگوں کو بھی شامل سفر کر لو۔ وعدہ رہا دم آخر تک یہ تمہارا ساتھ نبھائیں گے۔